مزار مقدس حضور سید خواجہ عثمان ہارون رحمت اللہ علیہ پیر و مرشد حضور سید خواجہ حضرت خواجہ مولانا چشتی سنجری رحمت اللہ علیہ یہ مزار مقدس جنت المعلیٰ شریف میں ہے اور حضرت امہات المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار مقدس کے قریب میں واقع ہے. یہ جو ایگزٹ والا راستہ ہے وہ سیدھا حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار مقدس کے دروازے پہ آتا ہے. اسی دروازے کی رائٹ ہینڈ پہ سرکار سلطان الاولیاء خواجہ عثمان ہارون رحمت اللہ علیہ کی مزار مقدس ہے. پہلے جو یہ نشانات تھے اب یہ نشانات کو ہٹا دیا ہے اور سائیڈ میں رکھ دیا ہے.